صاحب مزار کی بارگاہ میں آج حاضری دینے کو ہیں بچے ہم تیار صاحب مزار کی بارگاہ میں آج حاضری دینے کو ہیں بچے ہم تیار الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله پیارے بچوں اور کیڈز مدنی چینل کے ناظرین پروگرام شروع کرنے سے پہلے ایک درود پاک کی فضیلت شامل کر لیتے ہیں اللہ پاک کے آخری نبی ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس نے مجھ پر ایک دن میں 50 مرتبہ درود پاک پڑھا میں اس سے قیامت کے دن مصافحہ کروں یعنی ہاتھ ملاؤں گا پروگرام ہے صاحب مزار پیارے بچوں ایک بار پھر حاضر ہوں ہم اللہ پاک کے نیک بندوں کے مزارات کی زیارت کروانے کے لیے اور صاحب مزار کی زندگی کے بارے میں کچھ معلومات آپ سے شیئر کرنے کے لیے اس کے علاوہ اور بھی دینی معلومات ہم آپ تک پہنچائیں گے ہمارے اسی پروگرام کے ذریعے تو کہیں جائیے گا نہیں اور رہیے گا ہمارے ساتھ پروگرام کے آخر تک پیارے بچوں اور کیڈز مدنی چینل کے ناظرین اب ہم بڑھتے ہیں اپنے دوستوں کی جانب جن کے ساتھ مل کر پلاننگ ہوگی کہ آج ہم کس مزار شریف پر جائیں گے صاحب مزار کی بارگاہ میں آج حاضری دینے کو ہے بچے ہم تیار السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کیسے ہوئے اس بھائی آپ الحمد للہ یہ کل حال ذرا بھائی آپ بتائیں آپ کے کیا حال ہے الحمد للہ میں بھی بالکل پرفیکٹ ہوں اچھا یہ بتائیے کہ آج ہمیں کس بزرگ کے مزار کی زیارت کے لیے چلنا ہے جی آج ہم نے جن بزرگ کے مزار پر چلنے کی نیت کی ہے وہ صاحب مزار بہار شریعت کے مصنف مفتی امجد علی اعظمی رحمۃ اللہ علیہ کے بیٹے ہیں ماشاءاللہ ماشاءاللہ اچھا ہمارے ناظرین کو مجھے ان بزرگ کا نام تو بتائیے جی ان بزرگ کا نام حضرت علامہ عبد المصطفیٰ ازہری رحمۃ اللہ علیہ ہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ کیا بات ہے اچھا یہ بتائیے کہ یہ مزار شریف کس لوکیشن پر ہے جی یہ مزار مبارک دار العلوم امجدیہ میں ہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ کیا بات ہے چلیں پھر لے چلیں ہمیں ارے نہیں نہیں میں کیسے لے کے جاؤں گا مجھے خود راستہ معلوم نہیں ہے چلو ایک کام کرتا ہوں میں اپنی ٹیم کو بول دیتا ہوں وہ ڈرائیور اور گاڑی ارینج کر دیں گے پھر ہم چل لیں گے اچھا یہ بتائیے کہ ہم وہاں جا کے کریں گے کیا کیا جی ہم وہاں جا کر صاحب مزار کی شان بیان کریں گے اچھے کام بیان کریں گے حاضری کے آداب بیان کریں گے اور ہاں لوگوں سے سوالات بھی کرنے ہیں اور بچوں سے بھی چلیں گاڑی آ گئی ہے چلتے ہیں صاحب مزار کی بارگاہ میں آج حاضری دینے کو ہے بچے ہم تیار پیارے بچوں اور کیڈز مدنی چینل کے ناظرین ہم مزار شریف پر آ چکے ہیں اور ہمارے سیدھے سائڈ پر مسجد ہے اور الٹے سائڈ پر ہمارا مزار شریف ہے چلیں پیارے بچوں اندر چلتے ہیں اور مزار شریف پر حاضری دیتے ہیں جی چلیے مزار کی بارگاہ میں آج حاضری دینے کو ہے بچے ہم تیار صاحب مزار کی بارگاہ میں آج حاضری دینے کو ہے بچے ہم تیار پیارے بچوں اور کیڈز مدنی چینل کے ناظرین ہم مزار شریف پر آ چکے ہیں اور ہم مزار شریف پر حاضری دیں گے اچھا اویس بھائی ہمارے ناظرین کو ان بزرگ کا نام تو بتائیے جی ان بزرگ کا نام حضرت علامہ عبد المصطفیٰ ازہری رحمۃ اللہ علیہ ہے اور جیسا کہ ہم پچھلے ایپیسوڈ میں حضرت مفتی ظفر علی نعمانی رحمۃ اللہ علیہ کے مزار شریف پر بھی آئے تھے اور اس سے کچھ ایپیسوڈوں پہلے مفتی محمد وقار الدین رحمۃ اللہ علیہ کے مزار پہ بھی آئے تھے اور آج ہم حضرت علامہ عبد المصطفیٰ ازہری رحمۃ اللہ علیہ کے مزار شریف پر آئے ہیں سبحان اللہ ماشاءاللہ پیارے بچوں اور کیڈز مدنی چینل کے ناظرین جب بھی مزار شریف میں انٹر ہوں تو اپنا چہرہ صاحب مزار کے چہرے کی طرف پڑھ لیں اور صاحب مزار کو قدموں کی طرف سے مزار شریف میں انٹر ہوں اور بالکل نارمل آواز میں اس طرح سلام پیش کریں السلام علیکم یا سیدی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پیارے بچوں آج نے مزار شریف سے تقریباً چار ہاتھ یعنی دو گز کے فاصلے سے کھڑا ہونا ہے جی اویس بھائی چلے فاتحہ خوانی کرتے ہیں صاحب مزار کی بارگاہ میں آج حاضری دینے کو ہے بچے ہم تیار آمین پیارے بچوں اور کیڈز مدنی چینل کے ناظرین جب مزار شریف سے واپس جانے ہوں تو اس طرح واپس جائیں کہ صاحب مزار کو پیڑ نہ ہو اور اسی طرح سلام پیش کر کے واپس جائیں جس طرح آتے وقت سلام پیش کیا تھا جی چلیے صاحب مزار کی بارگاہ میں آج حاضری دینے کو ہے بچے ہم تیار الحمدللہ صاحب مزار کی بارگاہ میں آج
حاضری دینے کو ہے بچے ہم تیار. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام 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 ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیا نام ہے آپ کا؟ محمد اسلم. ذہین احمد. میرا نام محمد شعیب ہے. اور میرا نام محمد اویس ستاری ہے اور میں کڈس مدنی چینل کی طرف سے آیا ہوں. آپ سے کچھ سوالات کرنے کی اجازت ہے؟ جی آپ کر سکتے ہیں سوال. جی بالکل اجازت ہے. میرا آپ سے پہلا سوال یہ کہ پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے کتنے بیٹے تھے؟ حضرت ابراہیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت قاسم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام صلی اللہ علیہ وسلم کی تین بیٹے تھے. جی ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے تین بیٹے تھے، حضرت ابراہیم رضی اللہ عنہ، حضرت قاسم رضی اللہ عنہ اور حضرت عبداللہ رضی اللہ عنہ. میرا آپ سے پہلا سوال یہ کہ پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے کتنے بیٹے تھے؟ ان کے تین بیٹے تھے. حضور پاک صلی اللہ تعالی وسلم کے تین بیٹے تھے. ہمارے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے تین بیٹے تھے. جی ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے تین بیٹے تھے، حضرت قاسم رضی اللہ عنہ، حضرت ابراہیم رضی اللہ عنہ اور حضرت عبداللہ رضی اللہ عنہ. میرا آپ سے پہلا سوال یہ کہ پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے کتنے بیٹے تھے؟ تین بیٹے تھے. تین بیٹے تھے. ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تین شہزادے تھے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے تین بیٹے تھے. جی ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے تین بیٹے تھے، حضرت ابراہیم رضی اللہ عنہ، حضرت قاسم رضی اللہ عنہ اور حضرت عبداللہ رضی اللہ عنہ. پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے جو پھل کھائے ہیں ان میں سے کچھ کے نام بتائیے. اجوا، کھجور، انگور، پیلو کا پھل، تربوز، خربوزہ. اجوا، کھجور، انگور، پیلو کا پھل، تربوز اور خربوزہ. ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے جو پھل کھائے، نمبر ایک اجوا، کھجور، تربوز. ماشاء اللہ. میرا آپ سے اگلا سوال یہ کہ پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے جو پھل کھائے ہیں ان میں سے کچھ کے نام بتائیے. جو انہوں نے پھل کھائے اجوا تھے، کھجور، انگور اور خربوزہ. ان میں سے اجوا کھجور ہو گئی، خربوزہ یا تربوز وغیرہ. انگور، تربوز، خربوزہ. ماشاء اللہ. پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے جو پھل کھائے ہیں ان میں سے کچھ کے نام بتائیے. اجوا کھجور. اجوا کھجور، انگور، تربوز، خربوزہ. ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو پھل کھائے ہیں ان کے نام تربوز، خربوزہ. ہمارے پیارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو پھل کھائے ہیں ان میں تربوز، اجوا کھجور، خربوزہ. ماشاء اللہ. بریلی شریف کے ان بزرگ کا نام بتائیے جنہوں نے ایک ماہ میں حفظ قرآن پاک مکمل کر لیا تھا. ان کا نام ہے امام اہل سنت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی. اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان بریلوی. شاہ امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ. آپ نے جواب دیا اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان رحمۃ اللہ علیہ اور آپ کا جواب بالکل درست ہے، سبحان اللہ. بریلی کے ان بزرگ کا نام بتائیے جنہوں نے ایک ماہ میں قرآن پاک حفظ کر لیا تھا. احمد رضا خان بریلوی صاحب. اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. آپ نے جواب دیا اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان رحمۃ اللہ علیہ اور آپ کا جواب بالکل درست ہے، سبحان اللہ. بریلی کے ان بزرگ کا نام بتائیے جنہوں نے ایک ماہ میں قرآن پاک حفظ کر لیا تھا. اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان بریلوی. اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ. اعلیٰ حضرت عظیم البرکت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ جنہوں نے ایک ماہ میں پورا قرآن حفظ کیا ہے، ماشاء اللہ. اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی. آپ نے جواب دیا اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان رحمۃ اللہ علیہ اور آپ کا جواب بالکل درست ہے، سبحان اللہ. صاحب مزار کو یہ نام عبد المصطفیٰ کس بزرگ نے عطا فرمایا؟ امام اہل سنت احمد رضا خان فاضل بریلوی نے عطا فرمایا. اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان بریلوی. اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ. آپ نے جواب دیا اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان رحمۃ اللہ علیہ اور آپ کا جواب بالکل درست ہے، سبحان اللہ. صاحب مزار کا یہ نام عبد المصطفیٰ کس بزرگ نے رکھا تھا؟ اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان بریلوی صاحب نے رکھا تھا. اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خود. آپ نے جواب دیا اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان رحمۃ اللہ علیہ اور آپ کا جواب بالکل درست ہے، سبحان اللہ. صاحب مزار کا یہ نام عبد المصطفیٰ کس بزرگ نے رکھا تھا؟ امام احمد رضا خان بریلوی. اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ. امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ. امام احمد رضا خان فاضل بریلوی. آپ نے جواب دیا اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان رحمۃ اللہ علیہ اور آپ کا جواب بالکل درست ہے، سبحان اللہ. صاحب مزار کی ولادت ہند کے کس شہر میں ہوئی؟ صاحب مزار کے پیدائش جو ہے ہند کے شہر بریلی شریف میں ہوئی. بریلی شریف میں. بریلی شریف میں.
آپ نے جواب دیا بریلی شریف میں اور آپ کا جواب بالکل درست ہے، سبحان اللہ۔ صاحب مزار احمد اللہ علی کی ولادت ہند کے کس شہر میں ہوئی؟ بریلی شریف میں۔ بریلی شریف میں۔ بریلی شریف میں ہوئی۔ آپ نے جواب دیا بریلی شریف میں اور آپ کا جواب بالکل درست ہے، سبحان اللہ۔ صاحب مزار احمد اللہ علی کی ولادت ہند کے کس شہر میں ہوئی؟ بریلی شریف میں۔ بریلی شریف میں۔ بریلی شریف۔ بریلی شریف میں۔ آپ نے جواب دیا بریلی شریف میں اور آپ کا جواب بالکل درست ہے، سبحان اللہ۔ صاحب مزار کی بارگاہ میں آج حاضری دینے کو ہے بچے ہم تیار۔ پیارے بچوں اور کڈز، مدنی چینل کے ناظرین، سیگمنٹ ہے مزار پر حاضری۔ پیارے بچوں، جب کبھی اللہ پاک کے نیک بندوں کے مزار شریف پر حاضری دینے کا موقع ملے تو بالکل ادب کے ساتھ مزار شریف پر حاضری دیجیے۔ اور مزار شریف پر حاضری دینے کے کیا کیا منٹس ہیں چلیے میں بتاتا ہوں۔ پیارے بچوں، جب بھی اللہ پاک کے ولی کے مزار پر حاضری دینے جائیں تو صاحب مزار کے قدموں کی طرف سے مزار شریف میں حاضر ہوں اور اپنا چہرہ صاحب مزار کے چہرے کی طرف کر لیں۔ اور ہاں بچوں، مزار شریف سے تقریباً چار ہاتھ یعنی دو گز کے فاصلے سے کھڑے ہو جائیں اور بالکل نارمل آواز میں اس طرح سلام پیش کریں، السلام علیکم یا سیدی و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پھر آپ سامنے درود پاک پڑھنا ہے اور سورہ فاتحہ، سورہ اخلاص اور آیت الکرسی پڑھنی ہے۔ پھر دوبارہ درود پاک پڑھنا ہے۔ پھر اللہ پاک سے اس طرح دعا کرنی ہے کہ اے اللہ پاک، جو میں نے قرآن پاک کی تلاوت کی ہے اس کا ثواب میری طرف سے صاحب مزار تک پہنچا دیں۔ پھر آپ کے دل میں جو بھی اچھی اچھی دعائیں ہوں وہ آپ اللہ پاک سے مانگے۔ اسپیشلی اپنے امی ابو کے لیے دعا کیجیے گا۔ اور کتابوں میں لکھا ہے کہ اللہ کے ولیوں کے مزار کے پاس دعا قبول ہوتی ہے، چاہے تو اشاروں سے اپنے کایا ہی پلٹ دے دنیا کی، یہ شان ان کے غلاموں کی تو سرکار کا عالم کیا ہوگا۔ پھر جب مزار سے واپسی آ رہے ہوں تو اس طرح واپس آئیں کہ صاحب مزار کو پیڑ نہ ہو۔ پھر اسی طرح سلام پیش کر کے واپس آئیں جس طرح آتے وقت سلام پیش کیا تھا، السلام علیکم یا سیدی و رحمۃ اللہ وبرکاتہ، صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالیٰ علی محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ پیارے بچوں اور کڈز، مدنی چینل کے ناظرین، اب ہم پڑھتے اپنے اگلے سیگمنٹ کی جانب جس کا نام ہے صاحب مزار کی شان۔ صاحب مزار کی بارگاہ میں آج حاضری دینے کو ہے بچے ہم تیار۔ پیارے بچوں اور کڈز، مدنی چینل کے ناظرین، چلیے اب ہم پڑھتے ہیں صاحب مزار کی سیرت کی طرف اور حاصل کرتے ہیں ان کی زندگی کے بارے میں کچھ معلومات۔ صاحب مزار شیخ الحدیث حضرت عبد المصطفیٰ اظہری رحمۃ اللہ علیہ کی ولادت 1918 کو بریلی میں ہوئی۔ آپ کے والد ماجد حضرت صدر الشریعہ علامہ امجد علی اعظمی رحمۃ اللہ علیہ نے آپ کی ولادت پر اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان رحمۃ اللہ علیہ سے آپ کے تاریخی نام کے بارے میں پوچھا تو فرمایا، تاریخی نام کی ضرورت نہیں، اس بچے کو اپنا محبوب نام عبد المصطفیٰ عطا کرتا ہوں۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے دینی ابتدائی تعلیم اپنے وقت کے قابل اساتذہ سے حاصل کی اور کتب حدیث کی کتابیں اپنے والد ماجد سے پڑھی۔ مفتی امجد علی اعظمی رحمۃ اللہ علیہ نے آپ رحمۃ اللہ علیہ کو اعلیٰ تعلیم کے لیے جامعہ ازہر قاہرہ مصر بھیج دیا، لہذا آپ حج کی ادائیگی اور زیارت روضہ کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے فارغ ہونے کے بعد جامعہ ازہر تشریف لے گئے اور تقریباً 3 سال تک جامعہ ازہر میں زیر تعلیم رہے۔ علامہ عبد المصطفیٰ ازہری رحمۃ اللہ علیہ نے بچپن میں اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان رحمۃ اللہ علیہ کی دست مبارک پر بیعت کرنے کا شرف حاصل کیا، جبکہ اپنے والد مفتی امجد علی اعظمی حجت الاسلام حضرت علامہ حامد رضا خان رحمۃ اللہ علیہ، مفتی اعظم ہند حضرت مصطفیٰ رضا خان رحمۃ اللہ علیہ اور قطب مدینہ حضرت شیخ ضیاء الدین مدنی سے آپ کو اجازت و خلافت حاصل تھی۔ علامہ عبد المصطفیٰ ازہری رحمۃ اللہ علیہ نے بعد فراغت ہی علم دین پڑھانے کا آغاز کیا اور 1939 کو دارالعلوم مدر الاسلام بریلی شریف میں مدرس بنے۔ 1944 کو دارالعلوم اشرفیہ مصباح العلوم مبارک پور میں شیخ الحدیث کی حیثیت سے کام کا آغاز کیا۔ قیام پاکستان کے بعد 1948 کو پاکستان تشریف لائے تو جامعہ محمدی شریف ضلع جھنگ میں شیخ الحدیث مقرر ہوئے۔ 1953 میں ہارون آباد ضلع باول نگر میں مدرس مقرر ہوئے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے 2 تصنیف تفسیرہ زہری اور تاریخ الانبیاء تصنیف فرمائی۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ سے حضرت علامہ سید شاہ تراب الحق رحمۃ اللہ علیہ اور مفتی منیب الرحمان دامت برکاتہ العالیہ جیسے عظیم عالم دین نے بھی علم حاصل کیا۔ علامہ عبد المصطفیٰ ازہری رحمۃ اللہ علیہ پر دوران درس فالج کا اٹیک ہوا، 9 ماہ تک آپ بیمار رہے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ کو علاج کے لیے پنجاب لے جایا گیا جہاں 18 اکتوبر 1989 کو انتقال فرمایا۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ کا جنازہ کراچی لایا گیا۔ ان دنوں کراچی میں جانشین قطب مدینہ علامہ فضل الرحمان قادری صدیقی مدنی رحمۃ اللہ علیہ تشریف لائے ہوئے تھے۔ آپ کی نماز جنازہ حضرت فضل الرحمان مدنی رحمۃ اللہ علیہ نے پڑھائی۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ کو ہزاروں شاگردوں، عقیدت مندوں، علماء و مشائخ کی موجودگی میں دارالعلوم امجدیہ
میں مسجد امجدی کی مشرق جانب میں دفن کیا گیا۔ پیارے بچوں، اللہ پاک سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاک صاحب مزار کے صدقے مدنی چینل اور اسپیشلی کڈز مدنی چینل کو ہر آنے والے دن میں ترقی عطا فرمائے، آمین۔ بجاہ النبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم۔ اب بڑھتے ہیں اگلے سیگمنٹ کی طرف جس کا نام ہے بچوں سے سوالات۔ صاحب مزار کی بارگاہ میں آج حاضری دینے کو ہے بچے ہم تیار۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کیا نام ہے آپ کا؟ میرا نام محمد حیدر رضا تاری ہے۔ محمد دانیل رضا۔ میرا نام امیر حمزہ ہے۔ اور میرا نام محمد اویس ستاری ہے اور میں کڈز مدنی چینل کی طرف سے آیا ہوں۔ آپ سے کچھ سوالات کرنے کی اجازت ہے؟ جی اجازت ہے۔ جی بالکل، جی اجازت ہے۔ میرا آپ سے پہلا سوال یہ کہ صاحب مزار رحمۃ اللہ علیہ کا نام کس بزرگ نے رکھا تھا؟ اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان علیہ رحمۃ الرحمن نے۔ اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے۔ اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان علیہ رحمۃ اللہ علیہ نے۔ آپ نے جواب دیا اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان رحمۃ اللہ علیہ نے، اور آپ کا جواب بالکل درست ہے، سبحان اللہ۔ میرا آپ سے پہلا سوال یہ کہ صاحب مزار رحمۃ اللہ علیہ کا نام کس بزرگ نے رکھا تھا؟ اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان رحمۃ اللہ علیہ نے۔ اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان رحمۃ اللہ علیہ نے۔ اعلیٰ حضرت نے۔ آپ نے جواب دیا اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان رحمۃ اللہ علیہ نے، اور آپ کا جواب بالکل درست ہے، سبحان اللہ۔ میرا آپ سے پہلا سوال یہ کہ صاحب مزار رحمۃ اللہ علیہ کا نام کس بزرگ نے رکھا؟ اعلیٰ حضرت۔ اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان رحمۃ اللہ علیہ نے۔ اعلیٰ حضرت امام اہل سنت۔ آپ نے جواب دیا اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان رحمۃ اللہ علیہ نے، اور آپ کا جواب بالکل درست ہے، سبحان اللہ۔ میرا آپ سے اگلا سوال یہ کہ صاحب مزار رحمۃ اللہ علیہ کے والد کا کیا نام تھا؟ صاحب مزار کے والد کا نام مفتی امجد علی اعظمی تھا۔ مفتی امجد علی اعظمی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ۔ مفتی امجد علی اعظمی رحمۃ اللہ علیہ۔ آپ نے جواب دیا مفتی امجد علی اعظمی رحمۃ اللہ علیہ، اور آپ کا جواب بالکل درست ہے، سبحان اللہ۔ میرا آپ سے اگلا سوال یہ کہ صاحب مزار رحمۃ اللہ علیہ کے والد صاحب کا کیا نام تھا؟ مفتی امجد علی اعظمی رحمۃ اللہ علیہ۔ مفتی امجد علی اعظمی رحمۃ اللہ علیہ۔ مفتی امجد علی اعظمی رحمۃ اللہ علیہ۔ آپ نے جواب دیا مفتی امجد علی اعظمی رحمۃ اللہ علیہ، اور آپ کا جواب بالکل درست ہے، سبحان اللہ۔ صاحب مزار رحمۃ اللہ علیہ کے والد کا کیا نام تھا؟ مفتی امجد علی اعظمی رحمۃ اللہ علیہ۔ مفتی امجد علی۔ آپ نے جواب دیا مفتی امجد علی اعظمی رحمۃ اللہ علیہ، اور آپ کا جواب بالکل درست ہے، سبحان اللہ۔ میرا آپ سے اگلا سوال یہ کہ صاحب مزار رحمۃ اللہ علیہ کے پیر مرشد کا کیا نام تھا؟ اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ۔ اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ۔ اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان۔ آپ نے جواب دیا اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان رحمۃ اللہ علیہ، اور آپ کا جواب بالکل درست ہے، سبحان اللہ۔ میرا آپ سے اگلا سوال یہ کہ صاحب مزار رحمۃ اللہ علیہ کے پیر مرشد کا کیا نام تھا؟ اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ۔ اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان رحمۃ اللہ علیہ۔ اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان رحمۃ اللہ علیہ۔ آپ نے جواب دیا اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان رحمۃ اللہ علیہ، اور آپ کا جواب بالکل درست ہے، سبحان اللہ۔ میرا آپ سے اگلا سوال یہ کہ صاحب مزار رحمۃ اللہ علیہ کے پیر مرشد کا کیا نام تھا؟ اعلیٰ حضرت۔ اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان رحمۃ اللہ علیہ۔ امام احمد رضا خان۔ آپ نے جواب دیا اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان رحمۃ اللہ علیہ، اور آپ کا جواب بالکل درست ہے، سبحان اللہ۔ میرا آپ سے اگلا سوال یہ کہ صاحب مزار رحمۃ اللہ علیہ اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے لیے کس ملک کی طرف تشریف لے گئے تھے؟ مصر۔ مصر کی طرف۔ مصر کی طرف۔ آپ نے جواب دیا مصر کی طرف، اور آپ کا جواب بالکل درست ہے، سبحان اللہ۔ میرا آپ سے اگلا سوال یہ کہ صاحب مزار رحمۃ اللہ علیہ اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے لیے کس ملک کی طرف تشریف لے گئے تھے؟ مصر کی طرف۔ مصر میں۔ مصر۔ آپ نے جواب دیا مصر کی طرف، اور آپ کا جواب بالکل درست ہے، سبحان اللہ۔ صاحب مزار رحمۃ اللہ علیہ اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے لیے کس ملک کی طرف تشریف لے گئے؟ مصر میں۔ مصر کی طرف۔ آپ نے جواب دیا مصر کی طرف، اور آپ کا جواب بالکل درست ہے، سبحان اللہ۔ صاحب مزار رحمۃ اللہ علیہ کی نماز جنازہ کس بزرگ نے پڑھائی؟ علامہ فضل الرحمن قادری صدیقی مدنی نے۔ علامہ فضل الرحمن قادری صدیقی مدنی رحمۃ اللہ علیہ نے۔ اور آپ کا جواب بالکل درست ہے، سبحان اللہ۔ صاحب مزار رحمۃ اللہ علیہ کی نماز جنازہ کس بزرگ نے پڑھائی تھی؟ علامہ فضل الرحمن قادری صدیقی مدنی رحمۃ اللہ علیہ نے۔ علامہ فضل الرحمن قادری۔ آپ نے جواب دیا علامہ فضل الرحمن قادری صدیقی مدنی رحمۃ اللہ علیہ نے، اور آپ کا جواب بالکل درست ہے، سبحان اللہ۔ میرا آپ سے اگلا سوال یہ کہ صاحب مزار رحمۃ اللہ علیہ کی نماز جنازہ کس بزرگ نے پڑھائی تھی؟ علامہ فضل الرحمن قادری صدیقی مدنی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے۔
علامہ فضل الرحمن قادری صدیقی مدنی رحمۃ اللہ علیہ نے۔ آپ نے جواب دیا علامہ فضل الرحمن قادری صدیقی مدنی رحمۃ اللہ علیہ نے، اور آپ کا جواب بالکل درست ہے، سبحان اللہ۔ صاحب مزار کی بارگاہ میں آج حاضری دینے کو ہے بچے ہم تیار۔ پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، سیگمنٹ ہے اچھے کام۔ پیارے بچوں، مسواک کرنا ہمارے پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سنت ہے، اور مسواک کے استعمال کرنے کے فائدے بھی بہت ہیں۔ لیکن پیارے بچوں، مسواک کے استعمال کرنے سے فائدہ اسی وقت ہوگا جب مسواک کا استعمال اچھے طریقے سے کیا جائے گا۔ پیارے بچوں، سب سے پہلے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ مسواک کے بارے میں ہمارے پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے کیا ارشاد فرمایا۔ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا فرمان ہے، مسواک کرو، مسواک کرو، میرے پاس پیلے دال لے کر نہ آیا کرو۔ مسواک میں موت کے سوا ہر مرض یعنی بیماری سے شفا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، تین چیزیں ہیں جو حافظہ تیز کرتی ہیں اور بلغم کو دور کرتی ہیں، ان میں سے ایک مسواک ہے۔ بزرگان دین رحمتہ اللہ علیہم فرماتے ہیں، جس شخص کی مسواک کرنے کی عادت ہو اسے مرتے وقت کلمہ پڑھنا نصیب ہوگا۔ صحابی رسول حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، کھانے کے بعد مسواک کرنا دانتوں کا پیلا پن دور کرتا ہے۔ پیارے بچوں، مسواک ہمیشہ تین مرتبہ کرنی چاہیے، اور مسواک پکڑنے کا طریقہ یہ ہے کہ سیدھے ہاتھ کی چھوٹی انگلی اور انگوٹھا مسواک کے نیچے ہو، اور اوپر باقی تین انگلیاں مسواک کے اوپر ہوں۔ پھر مسواک کو واش کریے، پہلے اوپر کے دانتوں کی سیدھی طرف مسواک کریں گے، پھر الٹی طرف مسواک کریں گے، پھر نیچے کے دانتوں کی سیدھی طرف، پھر الٹی طرف مسواک کریں گے۔ اب مسواک کو واش کر کے دوسری مرتبہ بھی اسی طرح مسواک کریں گے، اور پھر اس کے بعد پھر دوبارہ واش کر کے تیسری مرتبہ مسواک کریں گے۔ تو انشاءاللہ اس طرح مسواک کرنے سے آپ کو مسواک کے بہت سارے فائدے بھی حاصل ہوں گے، اور پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سنت پر بھی عمل ہو جائے گا۔ صاحب مزار کی بارگاہ میں آج حاضری دینے کو ہے بچے ہم تیار۔ جی تو بچوں، آج ہم نے حضرت علامہ عبد المصطفیٰ ازہری رحمۃ اللہ علیہ کے مزار شریف پر حاضری دی، ان کی سیرت کے بارے میں معلومات سنی، اس کے علاوہ اور بھی دینی نالج حاصل کی۔ اب آپ بتائیے، آپ سب کیا کہنا چاہیں گے؟ آپ بتائیے۔ الحمدللہ، آج بھی ہمیں صاحب مزار کی بارگاہ میں کھڑے ہو کر دعا مانگنے کا موقع ملا۔ اللہ پاک ہماری ہر نیک جائز دعا قبول فرمائے، آمین۔ اور کوئی بچہ بتائے گا؟ آپ بتائیے۔ اللہ پاک کے کرم سے آج ہم نے ایسے بزرگ کے مزار کی زیارت کی جنہوں نے اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ علیہ کا دیدار بھی کیا، اور اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ علیہ سے آپ نے بیعت بھی فرمائی۔ سبحان اللہ، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، آپ سب نے بالکل صحیح انفارمیشن دی۔ اچھا یہ تو بتائیں کہ آج ہم نے کون سی سنت کے بارے میں سنا ہے؟ آپ بتائیں۔ جی بتائیے، مسواک کے بارے میں۔ ماشاء اللہ، ماشاء اللہ، جی بالکل صحیح کہا آپ نے، الحمد للہ ہمارا آج کا سفر بھی اللہ پاک کے کرم سے بہت زبردست رہا۔ اللہ پاک سے دعا بھی کرتے ہیں کہ اللہ پاک ہماری آج کی حاضری کو قبول فرمائے، آمین۔ بجائے نبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم۔ پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، اسی کے ساتھ ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوا۔ پھر ملیں گے ایک نئے ایپیسوڈ میں ایک نئے مزار شریف کی زیارت کروانے کے لیے، اور اگلی بار ہم کس مزار شریف پر جائیں گے اس کے لیے انتظار فرمائیں ہماری اگلی ایپیسوڈ تک۔ دعا میں یاد رکھیے گا، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ صلی اللہ علی الحبیب صلی اللہ تعالیٰ علی محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم۔ صاحب مزار کی بارگاہ میں آج حاضری دینے کو ہے بچے ہم تیار۔ صاحب مزار کی بارگاہ میں آج حاضری دینے کو ہے بچے ہم تیار۔ بچوں کا مدنی چینل آ گیا، بچوں کا آ گیا، آ گیا۔